Oh iya. Hukmu huwaki Qur'an huwaki tilawati huwaki kuts ayat ayat ishkar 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 inshallah ishkar kalam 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 سنیں گے انشاءاللہ امید ہے کہ قرآن پاک کے جو سننے کا طریقہ ہے اس کے مطابق اسے سنیں قرآن پاک ایسی کتاب ہے جیسے ہم نے مدحان رسول سے سنا کہ قرآن پاک جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کیا گیا نازل شدہ بہترین کتاب جسے ہم عشق و محبت میں کہتے ہیں کہ وہ نعت نبی موجود ہے. ہم اسے سنتے ہیں اس امید کے ساتھ میں انشاءاللہ آپ لوگوں کے سامنے قرآن پاک کی آیتیں سناؤں گا کہ آپ لوگ اسے سن کر کے محظوظ ہو اور یہ تصور کرے کہ رب تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں ہم پر نازل ہو رہی ہیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ
کا بھی نام کاری یاد ہے، ہبائی ہمارے سناس سنتے ہیں۔